हेलो, इट्स बुशी अगेन। कैसे हैं आप लोग? आज की वीडियो बहुत इम्पॉर्टेंट है। ना आज मैं आपको कोई टेक्निक सिखाने वाली हूँ, ना मैं आपको कोई प्रोसेस बताने वाली हूँ, लेकिन मैं आपको एक बहुत इम्पॉर्टेंट फैक्टर बताने वाली हूँ कि लॉ ऑफ अट्रैक्शन और लॉ ऑफ अजम्पशन में डिफरेंस क्या है। आपने बहुत से लोगों को लॉ ऑफ अट्रैक्शन प्रैक्टिस करते देखा होगा, कुछ लोगों को आपने लॉ ऑफ अजम्पशन की बात करते देखा होगा, लेकिन इन दोनों में फ़र्क क्या है? क्या ये दोनों चीज़ें एक जैसी हैं? क्या हम इन दोनों को प्रैक्टिस कर सकते हैं? आपके जहन में बहुत से ये सवालात होंगे। लॉ ऑफ अट्रैक्शन और लॉ ऑफ अजम्पशन बेसिकली ये बात तो है कि सिमिलर हैं इन अ वे कि ये दोनों लॉ ऑफ यूनिवर्स हैं। कायनात के ऐसे लॉ हैं जो कि हमारे जहन में नहीं है, हम उनसे पोशीदा हैं। खुदा ने इतनी वसी तर कायनात बनाई है, इतना वसी यूनिवर्स बनाया है कि उसके बहुत से राज हमसे नज़र नहीं आते हैं, हमसे पोशीदा हैं। लेकिन कुछ लॉज जो साइंसदानों ने और लोगों ने डिस्कवर किए हैं, उनमें से ये दो लॉज भी हैं। लेकिन इन दोनों में फ़र्क क्या है? हालांकि प्रोसेस तो सेम लगता है, नहीं, दोनों में डिफरेंस है। प्रोसेस का डिफरेंस जो है वो ये है कि आपका फोकस क्या है, जो मेजर डिफरेंस है इन दोनों प्रोसेस का। दोनों लॉज फोकस करने को तो कहते हैं, लेकिन किधर फोकस करना है, कैसे फोकस करना है, ये मेन डिफरेंस है। लॉ ऑफ अजम्पशन कहता है कि जब आप अपनी विश को फोकस करेंगे, आप अपनी डिज़ायर को फोकस कर रहे हैं, तो आप ये कह रहे हैं कि वो डिज़ायर फुलफिल्ड हो चुकी है, यानी कि वो डिज़ायर आपको मिल चुकी है, जिसको हम बात करते हैं लिविंग इन द एंड, जिसको नेविल गॉडर्ड ने कहा है विश बीइंग विश फुलफिल्ड। आप हैप्पी हैं, आप सेटिस्फाइड हैं क्योंकि आपकी विश आपके पास मौजूद है, आपकी डिज़ायर आपके पास मौजूद है। जो भी आप डिज़ायर कर रहे हैं वो मौजूद है आपके पास, और जिसकी वजह से आप खुश हैं, आप सेटिस्फाइड हैं। ये लॉ ऑफ अजम्पशन कहता है, जो नेविल गॉडर्ड की टीचिंग्स हैं, जो नेविल गॉडर्ड ने बताया है, जिसको हम कहते हैं लिविंग इन द एंड, यानी कि आपकी वो डिज़ायर जो आप चाहते हैं वो आपके पास मौजूद है। आपने वो अज्यूम किया कि आपके पास मौजूद है और आप सेटिस्फाइड हैं, हैप्पी हैं उस मोमेंट में। आप उस डिज़ायर को फ़ील कर रहे हैं, उस डिज़ायर को फुलफिल्ड डिज़ायर को आप जो है वो लिव कर रहे हैं, मतलब उसके साथ मौजूद हैं, वो आप डिज़ायर आपके पास मौजूद है। ये लॉ ऑफ अजम्पशन का बेसिक रूल है, फाउंडेशन है, जो नेविल गॉडर्ड ने बताई है कि आपकी प्रेयर्स जो हैं वो आंसर हो गई हैं, आपको खुदा ने वो जो आपने दुआ की थी वो कबूल कर दी है, और वो डिज़ायर जो कहीं भी यूनिवर्स में मौजूद थी वो आपके पास आ गई है, आपको नज़र आ गई है, क्योंकि वो आप मौजूद है आपके लिए। बट लॉ ऑफ अट्रैक्शन क्या कहता है? लॉ ऑफ अट्रैक्शन कहता है कि आप जो है वो अपनी डिज़ायर को अट्रैक्ट कर रहे हैं, फोकस कर रहे हैं, और आपकी डिज़ायर जो है वो ऑन द वे है, यानी कि वो अभी आ रही है। वो आपकी डिज़ायर विश होने वाली है, जिसके लिए आप खुश हैं, जिसके लिए आप सेटिस्फाई हैं, और आपको यकीन है कि वो डिज़ायर जो है वो पहुंचने वाली है मेरे पास। यानी कि विश फुलफिल नहीं है बल्कि आ रही है, और आप अच्छा फील कर रहे हैं। अगर आप अच्छे थॉट्स रख रहे हैं, आप गुड थॉट्स में हैं, आपकी वाइब्रेशन जो है वो पॉजिटिव है, तो वो डिज़ायर है जो है वो आपके रास्ते में है, और वो आप तक पहुँचते पहुँचते आप तक आ जाएगी। दिस इज़ द मेन डिफरेंस बिटवीन द लॉ ऑफ अट्रैक्शन एंड लॉ ऑफ अजम्पशन। तो पता ये चला कि एक लॉ कहता है, लॉ ऑफ अजम्पशन कहता है कि आपकी विश फुलफिल्ड हो चुकी है और ऑलरेडी जो है वो आपके पास है। दूसरा लॉ कहता है कि योर विश इज़ कमिंग, यानी कि आपकी विश जो है वो ऑन द वे है, एंड यू आर हैप्पी एंड सेटिस्फाइड। हैप्पी, सेटिस्फाइड, फीलिंग गुड, ये आपके दोनों लॉज जो हैं वो कहते हैं। लेकिन दोनों लॉज का मेन पॉइंट यही है कि आपका फोकस जो है वो डिफरेंट है। लेकिन द की थिंग इज़, आप कौन सी भी मेंटालिटी चूज़ करते हैं, आप लॉ ऑफ अट्रैक्शन प्रैक्टिस करें या लॉ ऑफ अजम्पशन प्रैक्टिस करें, इट इज़
not important to understand the difference, right? آپ کو صرف فرق نہیں پڑنا چاہیے کہ لا آف اٹریکشن فالو کریں یا لا آف assumption فالو کریں، لیکن آپ کو ہونا چاہیے کہ آپ کی جو وش ہے، امپورٹنٹ چیز وہ یہی ہے کہ آپ کو ہیپی ہونا ہے، آپ کو خوش رہنا ہے، آپ کو اس پہ یقین ہونا ہے کہ آپ کی ڈیزائر موجود ہے. جیسے کہ میں آپ کو کہتی ہوں کہ خدا نے کائنات میں تمام کمبینیشنز رکھے ہیں، انفائنٹ پاسبلٹیز ہیں، جو میں آپ کو بار بار کہتی ہوں کہ انفائنٹ پاسبلٹیز ہیں، لیکن ہم ہیومنز جو ہیں وہ اس کو لمٹ کر لیتے ہیں. جب ہم لمٹ کر لیتے ہیں تو ہم صرف اسی کو پک کرتے ہیں جو ہم نے سوچ لیا ہوا ہوتا ہے. تو جب انفائنٹ پاسبلٹی ہیں تو ہم وہ کیوں نہ پک کریں جو ہم چاہتے ہیں، جو ہماری چوائس ہے تو کریں. لیکن آپ کو اچھا فیل کرنا ہے، آپ کو ہیپی فیل کرنا ہے، آپ کو سیٹسفائڈ فیل کرنا ہے، اور آپ کو ان دا پریزنٹ مومنٹ میں سیٹسفائی کرنا ہے. یو ہیو ٹو فیل گڈ ناؤ، یو ہیو ٹو فیل ہیپی ناؤ، یو ہیو ٹو فیل سیٹسفائڈ ناؤ وین یو آر ڈیزائرنگ اینی وش. جب آپ کوئی ڈیزائر کر رہے ہیں وش کو، چاہے وہ آپ لیونگ ان دا اینڈ کریں کہ آلریڈی یو ہیو ڈیزائر، یا آپ لا آف اٹریکشن کو فالو کریں کہ یور ڈیزائر از کمنگ، بٹ یو ہیو ٹو فیل ہیپی، سیٹسفائڈ اینڈ گڈ ان دا پریزنٹ مومنٹ، اینڈ آف کورس تھینکفل ایز ویل. آپ کو شکر گزار ہونا ہے، چاہے آپ سوچیں کہ میری ڈیزائر وش ہو چکی ہے فلفلڈ، یا میری ڈیزائر آن دا وے ہے. ٹھیک ہے، بیکاز دیر از نو ریزن کہ آپ کی ڈیزائر جو ہے وہ مینیفیسٹ نہیں ہوگی. دونوں ویز میں آپ کی ڈیزائرز مینیفیسٹ ہوں گی، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ آپ کی ڈیزائر مینیفیسٹ نہیں ہوگی، کیونکہ ہم بار بار کہتے ہیں کہ آپ جب ڈیزائر ہولڈ کرتے ہیں، جب ونس یو ڈیزائر دیٹ یو ہیو دس ڈیزائر، تو آپ یونیورس جو ہے وہ اس ڈیزائر کو پک کر لیتا ہے، اس ڈیزائر کو کیچ کر لیتا ہے کہ آپ نے یہ ڈیزائر کی ہے، چاہے وہ اچھی ہے یا بری ہے، جو بھی آپ کا تھاٹ ہے آپ نے وہ پروجیکٹ کر دیا یونیورس کو. اب جب آپ نے اس کو پروجیکٹ کر دیا ہے تو آپ وہی اٹریکٹ کر کے لے کے آتے ہیں اپنی لائف میں جو آپ پروجیکٹ کر رہے ہیں، وٹ ایور اٹ از بینگ. بٹ you have to hold that wish, being satisfied, thankful to God, thankful to everyone. آپ کی پازیٹیو انرجی ہونی چاہیے، آپ کی ہیپی مومنٹس ہونے چاہیے، آپ کو سیٹسفائڈ ہونے چاہیے، آپ کو یقین ہونا چاہیے کہ یہ وش ہے یا یہ وش آ رہی ہے، دونوں کیسز میں، دونوں لاز میں. Okay, so now you understand the difference between law of attraction and law of assumption. اب سوال یہ ہوتا ہے کہ لوگ سوچتے ہیں کہ کیا ہم یہ دونوں لاز کو اپلائی کر سکتے ہیں مینیفیسٹیشن کے لیے، یا پھر ہم کوئی ایک بات چوز کریں اپنی ڈیزائرز کو مینیفیسٹ کرنے کے لیے. تو بہت سمپل سا ہے کہ جو آپ کی مینٹیلٹی ہے، جو چیز آپ کو آسان لگتی ہے آپ وہ چوز کریں، جو آپ کو لگتا ہے کہ وہ آپ کی فیلنگ سے زیادہ ریزونیٹ کرتا ہے وہ آپ چوز کریں. اگر آپ کو لگتا ہے کہ کچھ چیزیں جو آپ کو لا آف اٹریکشن کی ٹیکنیکس ہیں وہ آپ کو زیادہ ڈیزائرز کو فلفل کرنے کے لیے جو ہے وہ امپورٹنٹ ہیں تو وہ آپ اس کو چوز کریں. اگر آپ کو لگتا ہے کہ لا آف ازمپشن جو ہے وہ آپ اس کے تھرو آسانی سے مینیفیسٹ کر لیتے ہیں چیزوں کو تو آپ اس کو چوز کریں، یا آپ کمبینیشن بھی یوز کر سکتے ہیں. لائک اگر میں اپنی بات کروں تو میں زیادہ تر لا آف ازمپشن کو فالو کرتی ہوں، اور لیکن میں نے کچھ ٹیکنیکس جو ہیں وہ لا آف اٹریکشن کی بھی یوز کرتی ہوں، جیسے کہ ویژن بورڈ ہے، وسپرنگ ٹیکنیک ہے، میرر ٹیکنیک ہے. یہ آہستہ آہستہ یہ ساری ٹیکنیکس میں آپ سے شیئر کروں گی، چاہے وہ لا آف اٹریکشن کی ہیں، لا آف ازمپشن کی ہیں. اور میں نے بہت سی چیزیں جو ہے وہ لا آف اٹریکشن سے مینیفیسٹ کی ہیں، اور موسٹ آف دا تھنگس آئی مینیفیسٹڈ فرام لا آف ازمپشن. تو اٹ ڈپینڈس کہ آپ کا تھاٹ پروسیس جو ہے وہ کتنا پاورفل ہے، آپ کا سب کانشیس کتنا پاورفل ہے، وہ کس چیز کو گریب کرتا ہے. لیکن ہمیں یہ چیز یاد رکھنی ہے کہ ہمیں جو ہے وہ فیلنگ گڈ، وی ہیو ٹو بی فیلنگ گڈ ونس جو ہے وہ ہم اپنی کسی بھی مینیفیسٹیشن یا ڈیزائر کو مینیفیسٹ کرنا چاہتے ہیں تو ہمیں یہ یاد رکھنا ہے کہ وہ مینیفیسٹیشن یا وہ ڈیزائر جو ہے وہ ہمیں ضرور ملے گی، کیونکہ وہ ایگزسٹ کرتی ہے یونیورس میں. اب so just remember that you have to be happy now, you have to feel happy now. آپ کو
ابھی یعنی کہ دس مومنٹ، جو بھی آپ کا مومنٹ ہے جب آپ نے ڈیزائر رکھی، اس کے بعد سے آپ کو خوش ہونا ہے، آپ کو اچھا فیل ہونا ہے، آپ کو سیٹسفائیڈ ہونا ہے. جیسے ہی آپ نے کوئی ڈیزائر وش کی تو آپ نے اس کے ساتھ یہ ایموشنز بھی ٹیگ کر دیں کہ آپ سیٹسفائیڈ رہیں گے، آپ کو یقین رہے گا کہ آپ کی ڈیزائر جو ہے وہ ضرور پوری ہوگی یا ہو گئی ہے، جو بھی آپ پاتھ فالو کرتے ہیں. اور آپ کو تھینکفل ہونا ہے گاڈ کا کہ آپ کی پریئرز جو ہیں وہ آنسر ہو رہی ہیں، ہو گئی ہیں. یو ہیو ٹو بی ویری ہیپی، یو ہیو ٹو بی سیٹسفائیڈ، یو ہیو ٹو فیل گڈ کہ دیٹ wish is done or that wish is coming in your life, right? You have to be confident, you have to believe that it is absolute possible. یہ possible ہے کیونکہ they are everything is possible. You have to believe that everything is possible in this universe and you are deserving, right? You deserve this, you deserve this desire. You like it or not, but you deserve it, desire, right? That's very important. So if you like this video, you can like it and give a thumbs up. You can comment on this video. اور میں نے کوشش کیا اس کو سمپل بناؤں، اور اس کو اگر میں زیادہ کمپلیکس بناؤں گی تو آپ لوگوں کی اور سمجھ میں نہیں آئے گا sometimes because it's become very complex. So if you like it, you can comment on this. If you want me کہ میں اس پہ اس طرح کی اور کوئی ویڈیوز کروں, if you want me to do more on this topic, more videos on this, then you can comment on this and you can give us a thumbs up. آپ اس کو لائک کریں, شیئر کریں. If you like it, I'll try to do on more videos on this topic if you would like it. Thank you. Bye bye.